إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم معزز سامعین اکرام حاضرین جمعہ محترم بزرگوں دوستوں پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں اور عزیز پیارے بچوں تمام قسم کی تعریف حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی عظمت و رفعت اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں آپ کو اور بے شمار مخلوقات کو پیدا کیا جس نے ہم لوگوں کو بے شمار نعمتوں سے مالا مال کیا ہمیں ہماری زندگی گزارنے کے لیے بہت سارے ساز و سامان مہیا فرمائے نعمتیں اور اکرام کیا جس کے ذریعے سے ہماری زندگی آسان ہو گئی اللہ تبارک و تعالی کا جتنا بھی ہم شکر ادا کریں ان نعمتوں پر کم ہے سبحانک لا نحصی ثناء علیک اے اللہ تیری ذات پاک ہے ہم تیری حمد و ثنا بیان نہیں کر سکتے انت کما اثنیت علی نفسک تو ہی اپنی حمد و ثنا خود سے بیان کرنے کا حق رکھتا ہے تو ایسا ہی ہے جیسا کہ تو نے خود سے اپنی تعریف کی ہے حمد و ثنا کے بعد رحمت برکت اور درود سلام نازل ہو اس کے تمام نبیوں پر تمام رسولوں پر بالخصوص اس کے سب سے آخری نبی سب سے آخری رسول جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کو اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں رحمت للعالمین بنا کر بھیجا رشد و ہدایت کا پیکر بنایا جن کے نقش قدم پر چلنے والا کوئی بھی شخص اس دنیا میں بھی کامیاب ہے اور اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد آخرت میں بھی کامیاب و کامران ہے اللہ رب العالمین اپنے تمام نبیوں پر تمام رسولوں پر خاص طور سے اپنے سب سے آخری نبی و رسول پر رحمت برکت درود سلام نازل فرمائے
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا. محترم حضرات, اللہ تبارک و تعالی نے ہم لوگوں کو سیدھے راستے پر رکھنے کے لیے اور ہم لوگ سیدھے راستے پر رہیں, سیدھے راستے پر چلتے رہیں, صراط مستقیم پر گامزن رہیں, اس کے لیے یتیم نہیں چھوڑا, ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا لاوارث, بلکہ سیدھے راستے پر رہنے کے لیے اور اللہ رب العالمین نے سیدھے راستے پر ہم لوگوں کو رکھنے کے لیے دو عظیم الشان چیزیں عطا فرمائی, اسی کو ہم شریعت کہتے ہیں اور اسی پر ہمارے دین کا دار و مدار ہے. ایک تو قرآن مقدس اور دوسری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث. اور بھی چیزیں ماخذ شریعت ہیں, یعنی شریعت سازی کے لیے مسائل اگر کوئی اٹھتے ہیں تو ان کو حل کرنے کے لیے اور بھی چیزیں ہیں ذیلی طور پہ, جسے آپ کہتے ہیں ایک ہوتا ہے مین اسٹریم, ایک ہوتا ہے کہ سب اسٹریم. تو مین اسٹریم جو ہے وہ صرف قرآن اور حدیث, سب اسٹریم یعنی ذیلی طور پہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ آتی ہیں لیکن وہ کنڈیشنل ہیں, مشروط ہیں. اگر قرآن اور حدیث خاموش ہے تب اس کا نمبر آتا ہے, اور اگر کسی مسئلے پر قرآن اور احادیث کے اندر مسئلے کا حل موجود ہے تو آگے کی کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑتی. تو اصل ہمارا جو آج کے خطاب میں کہنے کا مطلب ہے اور جس چیز کی طرف آپ کے ذہن کو ہم لانا چاہتے ہیں وہ انہی دو چیزوں پر, اور ان دو چیزوں میں بھی دوسری جو چیز ہے وہ بہت زیادہ اہتمام سے بیان کرنے کا مقصد ہے. قرآن مقدس یہ مین اسٹریم ہے, ہماری شریعت کا دار و مدار اسی پر ہے. اللہ کی کتاب ہر آدمی جانتا ہے, اللہ رب العالمین کی قرآن اللہ تبارک و تعالی کی کتاب ہی شریعت ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس کو اسی مقصد کے تحت نازل کیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب قرآن پر میں جاؤں گا تو بات دوسری طرف جا کر کے وقت چلا جائے گا, اصل جو ٹاپک ہے, اصل جو موضوع ہے وہ حدیث کے متعلق ہے. تو دوسری اہم ترین چیز جو ہے وہ ہے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم. احادیث کی اہمیت اپنی جگہ پر ہے, قرآن میں خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو اختیار کرنے, احادیث کی اہمیت کو بہت زیادہ واضح انداز میں اجاگر کر دیا گیا ہے, بہت واضح انداز میں. مولانا مقتدی حسن ازہری رحمۃ اللہ علیہ, آپ جانتے ہیں بہت بڑی شخصیت اور جامعہ سلفیہ میں بڑا کردار انہوں نے نبھایا ایک زمانے تک, انہوں نے ایک کتاب تھی, اس کتاب کے مقدمے میں لکھا کہ اس کتاب کے اندر ایک عنوان بڑا مجھے پسند آیا, اور وہ عنوان یہ ہے کہ شریعت سازی کے معاملے میں. شریعت سازی مطلب سمجھ میں آ رہا ہے, بہت سارے اردو الفاظ ذرا ٹف ہوتے ہیں تو اس کو ذرا میں واضح کرتا جاتا ہوں. شریعت سازی کا مطلب ہوتا ہے شریعت بنانا, جیسے نماز شریعت ہے, روزہ شریعت ہے, اس سے روزہ ٹوٹے گا, اس سے نہیں ٹوٹے گا, یہ سب شریعت سازی کے زمرے میں آتا ہے. تو شریعت سازی میں, شریعت بنانے میں حدیث کی ثانوی حیثیت ناقابل قبول ہے. مطلب اس کا کیا ہے, اگر آپ حدیث کو سیکنڈری درجہ دیتے ہیں تو یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے, اس کو قبول نہیں کیا جا سکتا. شریعت سازی کے معاملے میں حدیث کی وہی اہمیت ہے جو اہمیت قرآن کی ہے, گرچہ قرآن اللہ کا کلام ہے, گرچہ قرآن کی تلاوت کا ثواب ملتا ہے, اس کی تلاوت کی جاتی ہے اور وہ اللہ رب العالمین کی جانب سے الفاظ بھی اللہ کے ہیں, معنی بھی سب اللہ کی طرف سے ہے. حدیث ذرا سا ایسا نہیں ہے, حدیث میں الفاظ نبی کے ہوتے ہیں, بھلے معنی اللہ کا ہے, مفہوم اللہ تعالیٰ کا ہے, کیونکہ نبی اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے, لیکن الفاظ نبی کے ہوتے ہیں, اس کی تلاوت نہیں کی جاتی. تو بہت سارے اعتبار سے قرآن اور حدیث میں فرق ہے, لیکن شریعت سازی کے معاملے میں, یعنی
اگر آپ کو شریعت بنانا ہے کیا حرام ہے کیا حلال ہے کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے، اس پس منظر میں اگر آپ حدیث کو دیکھ رہے ہیں تو اس کی وہی حیثیت ہے جو حیثیت قرآن کی ہے. جس طریقے سے قرآن کسی چیز کو حلال اور حرام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے نا، قرآن میں اگر کسی چیز کو بیان حرمت علیکم المیتہ، تم لوگوں کے اوپر مردار حرام ہے، تو اب کیا وہ حلال ہو سکتا ہے؟ قرآن نے کہہ دیا. لیکن وہیں دوسری جانب حدیث میں آتا ہے مچھلی حلال ہے اگر مردار ہے تو، ہے کہ نہیں؟ مچھلی اگر مردار ہے تو بھی حلال ہے. مچھلی کو کوئی ذبح کرتا ہے، مری ہوئی مچھلیاں آتی ہیں لوگ اس کو کھاتے ہیں، اب آپ کیا کہیں گے؟ قرآن شریعت سازی کا حق رکھتی ہے یا قرآن شریعت سازی کا حق رکھتا ہے؟ اور حدیث، اگر آپ حدیث کو شریعت سازی کے لائق نہیں سمجھتے یا یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن کے اگینسٹ اگر مخالف میں کوئی حدیث آئے گی تو ہم نہیں مانیں گے، تو یہ چیزیں ہمیں اسلام سے خارج کر دیں. حدیث کی اہمیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، حدیث کی اہمیت ہے، اس کی قدر و منزلت ہے. مچھلی حلال ہے، ٹٹی حلال ہے، خون کو حرام کیا گیا قرآن کے اندر، وہیں دوسری جانب تلی حلال ہے، جمع ہوا خون ہی تو ہے وہ، تلی کیا ہے؟ حلال کیا ہے حدیث کے اندر. اسی لیے اس عنوان کی بڑی تعریف کی شیخ نے رحمہ اللہ، انہوں نے کہا جو مصنف نے ایک عنوان باندھا ہے اس کتاب میں، ایک کتاب تھی اس کی فتنہ انکار حدیث، ایک کتاب ہے فتنہ انکار حدیث، شیخ عزیر شمس رحمت اللہ علیہ ان کی لکھی ہوئی، اور انہوں نے بڑی بہترین کتاب لکھی، چار پانچ جلدوں میں ہے یہ، اس میں انہوں نے ایک عنوان باندھا، تو اس کا مقتدی حسن ازہری رحمۃ اللہ بڑی اس عنوان کی تعریف کی، کہا کہ بہترین عنوان ہے یہ، شریعت سازی کے معاملے میں حدیث کی ثانوی حیثیت ناقابل قبول ہے. کوئی بھی مسلمان یہ نہیں کہہ سکتا کہ قرآن میں ہے تو ہم اس کو مانیں گے یا اس کو زیادہ ترجیح دیں گے، حدیث میں ہے تو ہم اس کی کیٹیگری کو ڈاؤن کر دیں گے. اگر کوئی مسلمان ایسی سوچ بھی رکھتا ہے تو وہ مسلمان نہیں. حدیث کی اتنی اہمیت ہے. الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سنو، خبردار رہو، بہت غور سے سنو. الا کا جو لفظ ہے، الف زبر آ اور لام علی زبر لا، ایک ہے عین زبر آ، وہ دوسرا لفظ ہے، ایک ہے الف زبر آ سے جب الا آئے اس کا مطلب ہوتا ہے غور سے سنو، خبردار رہو، فتنے کے شکار نہیں ہونا، بہت حساس رہنا. الا سنو، انی اوتیت القرآن، مجھے قرآن دیا گیا ہے، ومثلہ معہ، اور اسی کے جیسی ایک اور چیز دی گئی ہے. اور سنو بہت غور سے، ایسا نہ ہو، الا یوشک رجل، قریب ہے آنے والے وقت میں کہ ایک انسان شبعان، پیٹ پھلائے ہوئے، کھا پی کر کے مست، مسند پر ٹیک لگائے ہوئے، کہے گا علیکم بہذا القرآن، تمہارے لیے یہ قرآن کافی ہے، یہ قرآن لازم ہے، اسی کو پکڑ لو، اور قرآن کے اندر جو چیزیں حلال ہیں اس کو حلال مانو، اور قرآن کے اندر جو چیزیں حرام ہیں اس کو حرام مانو، بس اتنے سے کام رکھو، باقی چیزوں کے پیچھے مت پڑو. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آگے، الا ان ما حرم الرسول، رسول کا کسی چیز کو حرام کرنا ایسے ہی ہے جیسے اللہ کا کسی چیز کو حرام کرنا ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کسی چیز کو حلال کرنا ایسا ہی ہے جیسا قرآن کا کسی چیز کو حلال کرنا. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو طاقت اللہ نے دی ہے، اللہ رب العالمین کی جانب سے طاقت. ما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم کو جو دے لے لو، اور جس چیز سے تم کو روک دے، منع کر دے، اس سے رک جاؤ. ایک صحابی نے کہا ایک عورت کے سامنے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ایبرو بنوانے والی عورتوں پر لعنت کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ جو جوڑا وغیرہ باندھ لیتی ہیں تھوڑا اوپر کاز نابل بکر، تو اس سے منع کیا، بہت سارے الفاظ ہیں نا حدیث کے اندر. تو اس عورت نے کہا کہ میں نے پوری قرآن پڑھی، اور قرآن پڑھنے کے بعد
میں نے کہیں پر بھی یہ لفظ نہیں پایا جو آپ بتا رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, تو معلوم ہے کیا فرمایا؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ غالباً اس حدیث کے راوی ہیں, انہوں نے فرمایا کہ دیکھو کیا اللہ رب العالمین نے قرآن میں نہیں فرمایا ہے کہ ما آتاکم الرسول فخذو, رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم کو جو دے لے لو, وما نہاکم عنہ فانتہو, اور جس چیز سے منع کرے اس سے رک جاؤ. تو جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لے لو, تو بس یہ قرآن کے جیسا حکم ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے جو رسول دے لو, جو رسول نہ دے مت لو. کیا تم یہ قرآن میں آیت نہیں پا رہے ہو, پا رہی ہو قرآن کے اندر یہ آیت؟ لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو اللہ رب العالمین کے احکامات کے جیسا مانو. حدیث کو حاصل کرنے کے لیے بڑی محنت کی ہے, ذری سی محنت نہیں ہے, بڑی محنت ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر بڑے بڑے محدثین کی آپ زندگی دیکھیے, یہ کھانا ان کو نصیب نہیں ہوتا تھا. مکہ سے بصرہ, بصرہ سے کوفہ, کوفہ سے مدینہ, مدینہ سے مصر, مصر سے پھر کوفہ, بغداد, ایسے سفر کرتے تھے, ایسے سفر کرتے تھے. کوئی سواری یہ نہیں کہ پانچ پانچ منٹ پر بس مل رہی ہے, دس دس منٹ پر میٹرو آ رہی ہے, دو دو منٹ پر میٹرو آ رہی ہے, یہ چھوٹ گئی وہ پکڑ لیا, فلائٹ ہے ٹرین ہے کچھ نہیں, پیدل کا سفر. سواری مل جائے اگر گدھا اور اونٹ وغیرہ تو بڑی قسمت, ورنہ وہ بھی نصیب نہیں ہوتی تھی. اور اتنی محنت مشق کیوں کرتے تھے یہ لوگ؟ تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات قلم بند ہو جائیں, لوگ اس سے فائدہ حاصل کریں. کیوں اتنی محنت کرتے تھے؟ تاکہ شریعت مکمل جو ہوئی ہے اس شریعت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں تک پہنچا دیا جائے, اور بندے اس کی اتنی قدر کریں, اتنی عزت کریں تاکہ شریعت آسان ہو جائے اور شریعت سے لوگ محبت کرنے لگیں اور شریعت کے مطابق عمل کرنا شروع کر دیں. حدیث کے مطابق اور حدیث کے متعلق ہم لوگوں کے بڑی ہم لوگوں کے کئی بڑی ذمہ داریاں ہیں. ان ذمہ داریوں میں سے ایک یہ ہے کہ ہم اس کی ریسپیکٹ کریں, اس کی عزت کریں, احترام کریں, اور دوسری جانب وہیں ہم لوگوں کے لیے یہ بھی لازم اور ضروری ہے کہ ہم لوگ احادیث کے مطابق عمل کریں. حدیثوں کو عمل کے لائق کیوں سمجھا جاتا ہے یا حدیثوں پر عمل کرنا کیوں ضروری سمجھا جاتا ہے؟ اس لیے کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول فعل پر عمل کرنا یہ شریعت ہے. اگر اس پر آپ عمل کرتے ہیں تو گویا کہ آپ شریعت پر عمل کرتے ہیں. اسی لیے احادیث کا مذاق اڑانا, احادیث کا انکار کرنا یا کسی مسلب کی ہی وجہ سے حدیثوں کو کنارے کرنا, یہ ساری چیزیں مسلمانوں کے شایان شان نہیں ہیں. مسلمانوں کو اس بات کا پابند کیا گیا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو اپنے سر آنکھوں کے اوپر رکھیں, جس طریقے سے صحابہ اکرام رکھے. قرآن میں بھی بہت ساری آیتیں ہیں, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. کسی مومن مرد کے لیے, کسی مومن عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک و تعالی اگر کسی چیز کا فیصلہ کر دے تو اپنا اب کوئی اختیار سمجھے اس کے اندر, یہ حق نہیں. اللہ اس کے رسول نے فیصلہ کر دیا, اب ایک مومن کو اور ایک مسلمان کے لیے یہ لازم ہے, یہ ضروری ہے کہ اب اس پر عمل کرے, اپنا اختیار اس کے اندر نہ سمجھے, یہ نہ سوچے کہ ہم اس میں تبدیلی کر سکتے ہیں, اس میں کمی کر سکتے ہیں, اس میں زیادتی کر سکتے ہیں, اس کو مان سکتے ہیں, اس کو ٹھکرا سکتے ہیں, یہ سب کچھ نہیں. کر سکتے ہیں کر سکتے ہیں والا اختیار ختم ہو جاتا ہے. کسی بھی طریقے سے آپ کے اندر اختیار ایکسپٹ کرنا واجب ہو جاتا ہے, قبول کرنا واجب ہو جاتا ہے اگر عمل کرنے کے لیے ضروری ہے حدیثیں تو, کیونکہ احادیث یہ حق ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن میں ارشاد فرمایا کہ فلا وربک لا یؤمنون, بس نہیں اور تیرے رب کی قسم لا یؤمنون, وہ لوگ مومن نہیں ہیں. کون لوگ مومن نہیں ہیں؟ سارے لوگوں کو کہا جا رہا ہے, ہمیں بھی کہا جا رہا ہے, آپ کو بھی کہا جا رہا ہے. آگے آنے والی صفت اگر ہمارے اندر آ گئی ہے تو یہ ہمارے لیے بھی تنبیہ ہے. لا یؤمنون, وہ لوگ مومن نہیں ہیں. حتی یحکموک فیما شجر بینہم, یہاں تک کہ اپنے اختلافات میں, اپنے جھگڑے میں, اپنے فساد میں, چاہے کسی بھی طرح کا جھگڑا ہو, چاہے دینی ہو, دنیاوی ہو, خاندانی ہو, بزنس کے متعلق ہو, کاروبار کے متعلق ہو, اگر کسی بھی تعلق سے ہو, اس میں اگر اے رسول تم کو حاکم نہ بنا لیں,
تم کو فیصل نہ بنا لے. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت, اور پھر جو تم فیصلہ کر دو, پھر جو تم فیصلہ کر دو اس فیصلے کو اگر قبول نہ کر لیں تب تک یہ مومن نہیں. وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا, اس کو تسلیم کریں, اس کو قبول کریں. بہت ایسا ایسا دور گزرا ہے, حدیث پر طرح طرح کی آنچ آئی ہے, اور ایک مسلمان اگر صحیح حدیث ملنے کے بعد اس پر عمل نہ کرے وہ بدنصیب, اس سے بڑا بدنصیب کوئی نہیں ہے جس ذخیرے کے لیے علماء نے, ائمہ نے اتنا کام کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیشاب کے طریقے تک کو بیان کیا, کیسے کاروبار کرتے تھے, کیسے کیا کیا کرتے تھے, کہاں آپ ٹھہرتے تھے, ٹھہرتے تھے کیسے, سوتے تھے کیسے, سو کر کے اٹھتے تھے کیسے, اتنی باریکی باریکی چیز. بڑی بڑی چیزوں کو چھوڑ دیجئے, وہ ہم بیان نہیں کریں گے, چھوٹی چھوٹی باریکی کو بھی بیان کیا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے متعلق ہے, بخاری شریف میں تعلیقاً حدیث آئی ہے, تعلیقاً مطلب ہوتا ہے کہ سند کے بغیر حدیث آئی ہے. اب سند کے بغیر حدیث کیوں آئی ہے بخاری میں, یہ بھی ایک سوال ہے, تو اس کو بھی سن لیجئے, علمی بات ہے لیکن جاننے میں کیا حرج ہے, کیونکہ بہت ساری سند ایسی تھی جو امام بخاری کی اپنے کرائیٹیریا پہ نہیں آتی تھی. امام بخاری کا اپنا ایک معیار تھا کہ میں صحیح بخاری بناؤں گا اس کنڈیشن پر جب سند آئے گی تب. تو بہت ساری ایسی حدیثیں تھیں جو صحیح تھیں یا حسن درجے کی تھی یا قابل قبول تھی, لیکن اس میں جو سند تھی نا, جو چین ہوتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی ہے, وہ اس کرائیٹیریا کی نہیں تھی جس کرائیٹیریا پر امام بخاری صحیح بخاری لکھ رہے تھے. تو ایسی حدیثوں کو امام بخاری نے مرفوع ذکر نہیں کیا, مرفوع سے مراد یہ کہ سندن ذکر نہیں کیا, بلکہ تعلیقاً یعنی باب جو چیپٹر بنایا ہے اس کے بعد فوراً ذکر کیا کہ یہ فلاں صحابی سے روایت ہیں, ان سے روایت ہے, اور اس کے بعد سند اس کی ذکر نہیں کی, تاکہ لوگ یہ سمجھے کہ ہم نے صحیح بخاری میں اس کو جگہ نہیں دی ہے. بس ایک سمجھانے کے لیے اور علم دینے کے لیے اشارہ ہم نے کر دیا ہے, اس کو جا کر کے کہیں دوسری کتاب میں دیکھ لیجیے جہاں یہ حدیث سندن آئی ہوئی ہے, وہاں جا کر کے دیکھ لیجیے. لیکن ہم اپنی صحیح بخاری میں جو صحیح بخاری کی احادیث ہے اس میں ہم اس کو جگہ نہیں دے رہے, کیونکہ امام بخاری کا صحیح بخاری کا متعلق بہت بڑا معیار تھا, اسی لیے وہ درجہ اللہ نے دیا. ایک بھی حدیث ضعیف نہیں, ایک بھی حدیث ایسی نہیں جس کو آپ ریجیکٹ کر دیں بخاری و مسلم. اسی لیے صحیحین کہا جاتا ہے, کیا کہا جاتا ہے, صحیحین, صحیح بخاری اور صحیح مسلم. تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے تعلیقاً حدیث روایت کرتے ہوئے امام بخاری فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر کر رہے تھے, اور سفر کرتے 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 جہاں جہاں آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو استنجا یا قضاء حاجت کرتے ہوئے دیکھا تھا اس جگہ کو نوٹ کر لیا اپنے دماغ میں. اور جب عبداللہ بن عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر ادھر سفر کر رہے تھے تو آپ بھی وہیں وہیں رک رہے تھے جہاں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکے تھے. اور یہ بھی کہا کہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوا کہ مجھے حاجت نہیں لگی ہے, مجھے حاجت نہیں ہے, نہ پیشاب نہ پخانا کچھ نہیں لگا ہے, لیکن اس کے باوجود میں صرف سنت کی پیروی میں رکتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر رکے ہیں اور آپ نے قضاء حاجت کی, چلو ہم ایسے ہی بیٹھ کر کے تھوڑا سا جو ہو سکے کر. اتنی پیروی, اتنا اہتمام کیوں آخر ہے؟ ہم لوگ احادیث سے ویسی محبت نہیں کرتے جیسی محبت کرنی چاہیے. حدیث کو کلیکٹ کرنے میں, حدیث کو لکھنے میں, اس کو جمع کرنے میں اور اسی طریقے سے اس کی حفاظت کرنے میں بڑا کام ہوا ہے. جب دور بدلنے لگا, پبلک بڑھتی گئی اور الگ الگ فرقے جب وجود میں آ گئے, کہیں رافضیت غالب آ رہی ہے, کہیں خارجیت غالب آ رہی ہے, کہیں شیعت غالب آ رہی ہے, کہیں بلوائیوں کا فتنہ شروع ہو جا رہا ہے, جب یہ سب دور شروع ہونے لگا اور علماء اکرام اپنا کام کرنا شروع کر دیے, حدیثوں کے لیے اصول بنایا, ضوابط بنائے, ایسی حدیث مانیں گے ایسی حدیث نہیں, جھوٹوں کی حدیث ہم نہیں مانیں گے, یہ عیب رہے گا تو حدیث نہیں مانیں گے, یہ عیب رہے گا تو حدیث نہیں, کیونکہ لوگ حدیث کو گڑھنا شروع کر دیے تھے, حدیث کو اپنے ہاتھوں سے لکھنا شروع کر دیے تھے. اس زمانے کی جو خدمات ہیں احادیث کے متعلق, ویسی خدمات آپ کو اب مل ہی نہیں سکتی ہے. جو خدمات اس زمانے کے علماء نے اور ائمہ نے کر دیا ہے, بھوکے رہ رہ کر کے پیاسے رہے, یہاں تو تون پھلا کے بھی ہم سے کام نہیں ہو پاتا, اے سی میں بھی کام نہیں ہو پاتا ہم سے, بنا بنایا سب مل گیا ہے, ہمارے اسلاف نے کیا کیا نہیں دیا بنا بنا کر کے, ہم تو اس کی حفاظت بھی نہیں کر پا رہے.
صحیح سے. اور جو پرانے زمانے میں کام ہو گیا اس کی کوئی مثال نہیں ہے. ایک مرتبہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور یحییٰ بن معین ایک بہت بڑی مسجد کے اندر نماز پڑھ رہے تھے. ایک انسان خطاب کر رہا تھا, کوئی وعظ و نصیحت کرنے والا خطاب کر رہا تھا, اور اس نے سند بنا دی, کہا حدثنا احمد بن حنبل, حدثنا احمد بن حنبل و یحییٰ بن معین ان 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 کر کے پوری چین بنا دی. اور اس کے بعد اس نے معلوم ہے کیا کہا, کہا کہ انہوں نے کہا ہے من قال لا الہ الا اللہ, جو انسان بھی لا الہ الا اللہ کہے گا تو جعل اللہ من کلمت طیرا, اللہ تبارک و تعالی اس ایک ایک کلمے کے بدلے میں کیا بنائے گا, ایک چڑیا بنائے گا. مناقیرہ من ذہب, اور اس چڑیا کی جو چونچ ہوگی وہ سونے کی ہوگی. وریشہ من مرجان, اور اس کا جو پنکھ ہوگا وہ مرجان کا ہوگا. وہ ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے ہیں, احمد بن حنبل اور یحییٰ بن معین, وہ ان کو دیکھ رہے ہیں, وہ ان کو کہا سند میں ہمارا نام آ گیا. اور یہ بیان, اور دو ورق کے اتنا بڑا قصہ بیان کیا, یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا. جب سب کچھ ختم ہوا اس کے بعد یہ دونوں لوگ پہنچے خطیب صاحب کے پاس, کہا کہ جناب کہاں, میں احمد بن حنبل ہوں, یہ یحییٰ بن معین ہے, کب آپ نے حدیث سنی ہے ہم لوگوں سے؟ اب دیکھیے اس نے کیا کیا, یہ قصہ گو جو ہوتے ہیں نا, قصہ کہانی بنا بنا کر کے لوگوں کو ہنسا ہنسا کر کے جو تقریریں کرنے کے عادی ہوتے ہیں, یہ زمانے سے چلے آ رہے ہیں, قصاص, قصہ گو, قصہ ادھر ادھر کا بیان کرتے ہیں, آدھا سچا آدھا جھوٹا یہاں وہاں لگا کر کے لوگوں کو خوش کر دیا, پیسہ لیا لے کے چلے گئے. یہ اس زمانے سے چلا آ رہا ہے پہلے سے. تو ہوا کیا, کہا کہ اب وہ پھنس گیا, اب کہیں تو کیا کہیں. تو اس نے کیا کہا, کہا کہ دنیا میں خالی ایک احمد بن حنبل ہے, دنیا میں خالی ایک یحییٰ بن معین ہے, اور کوئی احمد بن حنبل یحییٰ بن معین نہیں ہے کیا؟ چلو چلو ہٹو ہٹو, راستہ تو ہمیں جانے دو. یہ حال تھا. اور یہ لوگ حدیث کی عبادت کا اصول بنایا, پرنسپلس بنایا, تاکہ اس کے ذریعے سے ہم حدیثوں کو پرکھ سکیں. اور اس کے لیے اللہ رب العالمین نے بڑے بڑے جہابزہ سے کام لیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مرتبہ کوفہ میں لوگوں نے امتحان لیا, 10 حدیثیں بیان کی ان کے ساتھ, کہا بہت بڑے محدث سے ان کو آج پھنسایا جائے گا. آئے اور آنے کے بعد کیا ہوا کہ 10 حدیثیں بیان کی, کہا کہ امام بخاری سے کہا چلو بیٹھو میدان میں آؤ, اور ایک ایک حدیث بیان کرتے جاتے تھے, بولتے تھے بتاؤ اس کی صحت کیا ہے, بتاؤ یہ حدیث کیسی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جب حدیث سنتے کہتے لا ادری مجھے نہیں معلوم, پھر دوسری حدیث کہا لا ادری مجھے نہیں معلوم, 10 حدیث بیان کر دی ان کے سامنے تقریباً, کہا لا ادری میں نہیں جانتا میں نہیں جانتا میں نہیں جانتا. لوگوں نے کہا بڑا نام سنا تھا ان کا, ان کو تو حدیث ہی نہیں پتا, اتنی مشہور مشہور حدیث جو ہے کہتے ہیں مجھے معلوم نہیں مجھے معلوم نہیں, کیسے محدث ہیں ان کا اتنا نام ہے. کہا دیکھو سنو, یہ جو 10 حدیث تم نے بیان کیا ہے نا, یہ 10 حدیثیں ایسے نہیں ہیں, یہ سند جو تم نے بیان کیا ہے, جو چین بیان کیا ہے محدث سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک, یہ ساری کی ساری چین غلط ہے, یہ الٹ پلٹ کر کے ہے, ایسے نہیں ہے. اور اس کے بعد ان ساری حدیثوں کو صحیح سند کے ساتھ, جیسے کریکٹ سے وہ سند ہے, اس کو بیان کیا, کہا کہ یہ ایسے نہیں ایسے, یہ حدیث ایسے نہیں ایسے, یہ حدیث ایسے نہیں ایسے, اور ساری حدیثوں کی صحیح سند صحیح متن بیان کیا. لوگ حیران و ششدر رہ گئے, کہا کہ یہ امام بخاری اتنا کام کیا ہے ایک ایک مسئلے کو بچانے کے لیے. احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کتنا مار کھائے ہیں, خلق قرآن کا جو فتنہ تھا ایک زمانے کا, کتنا بڑا فتنہ تھا. اور کہتے ہیں بڑے بڑے قیدی جو ان کے ساتھ رہتے تھے, کہتے تھے کہ اگر ایک کوڑا ہاتھی کے اوپر پڑ جاتا تو وہ بھی چنگھا کر کے بھاگ جاتا, لیکن پتہ نہیں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کہاں سے اتنی طاقت دیتا تھا, کہاں سے اتنا ان کو پاور ملتا تھا کہ اتنا بڑا بڑا کوڑا ان کے اوپر پڑتا تھا اتنا خطرناک. لیکن یہ یہی کہتے تھے ہاتھ الدلیل حتی اقول ما تقول, لاؤ دلیل یہاں تک کہ میں بھی وہی کہوں جو تم کہنا چاہ رہے ہو, دلیل لاؤ. لیکن جھکتے نہیں تھے, بڑی حفاظت کی گئی ہے. آج حدیث ہمارے لیے ناک پر مکھی کی جیسی ہے, اڑا دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہے کوئی اہمیت نہیں, لیکن اس کے پیچھے کتنا کام ہوا ہے, اس کے پیچھے لوگوں کی کتنی قربانیاں ہیں, آج تک قربانیاں ہیں. علامہ البانی کو دیکھیے, انہوں نے اپنی زندگی وقف کی, ان کے کتنے کام ہیں. انہوں نے جیسے صحیح بخاری صحیح مسلم تو چھوڑ دیجئے, اس کے علاوہ جو حدیث کی کتابیں ہیں
اس کو انہوں نے باقاعدہ تقسیم کر دیا. ابو داؤد میں صحیح ابو داؤد الگ، ضعیف ابو داؤد الگ، صحیح ابن ماجہ الگ، ضعیف ابن ماجہ الگ. اتنا بڑا کام، ساری احادیث کا بالکل ذخیرہ، سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ اور سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ، صحیح حدیثوں کا ایک پورا سلسلہ، ضعیف حدیثوں کا پورا ایک سلسلہ، پوری کتابیں. آج ہم جیسے چھوٹے طالب علموں کے لیے، ہم جیسے کم پڑھے لکھے جو مدرسے کے لوگ ہیں، کتنا فائدہ ان کی کتابوں سے ہوتا ہے. کوئی حدیث سمجھ میں نہیں آتی ضعیف ہے کہ صحیح ہے، ان کی کتاب اٹھایا جاتا ہے، وہ پوری بحث کر کے بتا دیتے ہیں یہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے، کتنا کام. اور ہم لوگوں کا حال یہ ہے کہ حدیث قبول ہونا مشکل ہے، حدیث ہم لوگوں کو ایکسیپٹ کرنا ہمارے لیے دوبھر ہے. آج مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت کو، چاہے ہم ہوں چاہے کوئی ہوں، یہ بتایا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات مانو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مت ٹھکراؤ. یہ آج ہم مسلمانوں کو سمجھایا جا رہا ہے، جن کو یہی بتایا گیا تھا، جن کا قرآن یہی کہتا ہے، جن کی احادیث یہی کہتی ہے، جن کو دن رات یہی پڑھایا سمجھایا گیا تھا، اللہ اس کے بعد رسول، دونوں کی بات کی اہمیت. آج اس قوم کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ نبی کی بات مت ٹھکراؤ، نبی کی بات ٹھکرانے کے لیے نہیں ہے، نبی کی بات کو ہر حال میں قبول کرو. آج سمجھانا پڑ رہا ہے، بہت کام ہوا ہے. لوگوں نے جھوٹی جھوٹی حدیثیں گڑھی ہیں. ایک مرتبہ ایک انسان ایک حدیث بیان کر رہا تھا، اس میں امام شافعی کا نام لیا اور لے کر کے کہا کہ جو نوح علیہ السلام کی کشتی تھی نا، وہ ایک مرتبہ گئی خانہ کعبہ کے پاس، طواف کیا 7 مرتبہ، اور طواف کرنے کے بعد ابراہیم، مقام ابراہیم، اس کے پیچھے جا کے 2 رکعت نماز پڑھی. تو جب امام مالک سے یہ بات کہی گئی تو امام مالک نے کہا کہ جاؤ، عبد الرحمن بن یزید شاید اس میں ایک راوی تھا، کہا اس کے پاس جاؤ، وہ تمہیں اپنے باپ سے ڈائریکٹ نوح علیہ السلام سے روایت کر کے تمہیں حدیث سنائے گا. تم اس کے پاس جاؤ، وہ اتنا بڑا محدث ہے، جھوٹا محدث جو حدیث گڑھتا ہے، حدیث اپنے ہاتھ سے لکھتا ہے، وہ اپنے باپ سے روایت کرے گا اور اس کا باپ نوح علیہ السلام سے روایت کر کے تمہارے سامنے حدیث پیش کرے گا. جب ہارون رشید نے بہت زنادقہ کو پکڑا، یہی حدیث گڑھنے والے اور پدکیلے لوگوں کو پکڑا، تو کہا کہ ٹھیک ہے تم مجھے پھانسی کی سزا سنا رہے ہو نا، میں تو مر جاؤں گا، لیکن ہزاروں حدیثیں جو تمہارے نبی کے نام سے ہم نے پھیلا دی ہے معاشرے کے اندر، سماج میں پھیلا دی ہے، اور تمہارے محدثین کی زبان پہ چڑھی ہوئی، اس کا کیا کرو؟ کہا ابھی احمد بن حنبل زندہ ہے، ابھی ہمارے پاس ایسے بڑے بڑے محدث ہیں جو تمہاری ان غلاظتوں کو چھان دیں گے. جیسے چلنی سے چوکر الگ کر دیا جاتا ہے، آٹا الگ کر دیا جاتا ہے، ویسے تمہاری حدیثوں کو چھان کر کے صحیح الگ کر دیں گے اور جھوٹی الگ کر دیں گے. ہمارے پاس ایسے لوگ ہیں. تو حدیثوں کی قدر کیجیے. آج ہم آپ کو سنت نبوی کی اہمیت پر اس لیے بیان کر رہے ہیں تاکہ آپ احادیث کی اہمیت کو سمجھیے. اطاعت رسول تو ہم سمجھتے ہیں، لیکن اطاعت رسول ہے کس کا نام؟ یہ احادیث پر عمل کرنے کا نام ہے. اور احادیث کیا ہے؟ وہ یہ ہے جو اتنی محنت سے ہمارے سامنے آئی ہے. ان احادیث کو مکھی کی طرح مت اڑا دو، ان احادیث کے خلاف زبان درازی مت کیجیے. اگر کوئی حدیث صحیح سند سے مل جائے اس کو قبول کیجیے. بڑے بڑے محدثین نے بڑی محنت کی ہے اس کے لیے، ڈانٹ پھٹکار لگائی. ایک مرتبہ عورتوں کو مسجد میں جانے کی ایک حدیث بیان کر رہے تھے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما یا کوئی اور صحابی تھے، ان کے بیٹے نے کہا کہ اچھا حدیث میں ایسا لکھا ہوا ہے کہ عورتوں کو مسجد میں جانے دینا چاہیے، لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو مسجد میں جانے سے مت روکو، میں تو روکوں گا. ان کے ایک بیٹے نے کہا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے بیٹے نے یا عمر رضی اللہ عنہ کے بیٹے نے، دونوں میں سے کسی ایک کا واقعہ ہے. تو فرمایا ان کے والد نے کہا کہ میں تجھ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کر رہا ہوں اور تو کہتا ہے کہ میں نہیں جانے دوں گا، کیا زندگی بھر تجھ سے بات نہیں؟ نبی کی حدیث کی اتنا زیادہ ذلت کرو گے، ذلیل کرو گے نبی کی حدیث کو، ذلیل کرو گے، کیا بات نہیں کروں گا تم سے کبھی. اتنا روب ہوتا تھا اور اتنا احترام ہوتا تھا، حدیث آتے تھے لوگ سر چکا دیتے تھے اپنا، لوگ بحث کرتے تھے آپس میں مسئلے مسائل پہ، اور جیسے ہی حدیث آتی تھی سر خم کر دیتے تھے، تب اللہ نے ان لوگوں کو اتنا اونچا مقام مرتبہ دیا. بہرحال بہت سارے واقعات ہیں انشاءاللہ، اور بھی علماء اکرام اس پر بیان کرتے رہتے ہیں. آخری میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کریں گے اور آپ لوگوں کو بھی یہی نصیحت کریں گے کہ احادیث کی اہمیت کو سمجھیے اور اس کی افادیت کو سمجھیے. اس کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کیجیے. حدیث کا مذاق مت اڑائیے، صحیح حدیثیں ملے
ساری دنیا کو ایک طرف کر دیجئے اور حدیث کے مطابق عمل کیجئے. اے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو قرآن اور احادیث کی تعلیمات پر چلنے والا بنا دے. اے اللہ تبارک و تعالی تو ہم تمام لوگوں کو قرآن اور احادیث کی عزت اور احترام کرنے والا بنا دے. اے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو سنت کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا دے. ہم تمام لوگوں کو جب تک اس دنیا میں زندہ رکھ اسلام اور ایمان پر زندہ رکھ, اور جب ہماری وفات کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرما. اللہ رب العالمین مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. اللہ تبارک و تعالی جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. اللہ رب العالمین جو لوگ مصیبتوں میں گرے ہوئے ہیں تو ان کی مصیبتوں کو دور فرما دے. اللہ تبارک و تعالی جو لوگ قرض میں مبتلا ہیں ان کے قرض کے راستے کو آسان کر دے. جو لوگ بیمار ہیں اللہ انہیں صحت یابی عطا فرما دے. جو لوگ بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد کر دے. اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. جہاں جہاں دنیا کے اندر مسلمان پریشان حال ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرما دے. اللہ تبارک و تعالی بالخصوص آج کل جو حالات فلسطین کے اندر ہیں تو ان مسلمانوں کے اوپر رحم فرما دے. تو مسلمانوں کے خون اور عزت آبرو کی حفاظت فرما دے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو جب تک اس دنیا میں زندہ رکھ اسلام اور ایمان پر, اور جب وفات کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرما. کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بے وفات عطا فرما. آمین رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله عزيزا جليلا يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.